بھی اب داؤ پر لگ چکی ہے. ٹیسٹ کرکٹ میں نمبر ایک کی دوڑ میں شامل پاکستانی ٹیم کی آئندہ ورلڈ کپ میں شرکت مشکوک ہونے لگی ہے. آئندہ سال 30 ستمبر کی حتمی تاریخ کو میزبان انگلینڈ اور عالمی رینکنگ کی نمایاں 7 ٹیم میں ورلڈ کپ 2018 میں براہ راست جگہ بنا لیں گی. اختتامی نمبرز پر رہنے والی 4 ٹیموں کو ورلڈ کپ سے آگے آنے کے لیے دیگر 6 کوالیفائرز کے ساتھ میچز کھیلنا پڑیں گے اور ٹاپ پر رہنے والی 2 سائٹس کو میگا ایونٹ میں شرکت کا موقع ملے گا. پاکستان نے یو اے ای میں ویسٹ انڈیز کو کلین سویپ کرتے ہوئے 89 پوائنٹس کے ساتھ 8ویں پوزیشن پر قبضہ جمایا تھا. مگر اب رینکنگ میں ایک درجے بہتری کی خوشی زیادہ دیر تک برقرار نہ رہنے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے. کیریبینز کی میزبان زمبابوے اور سری لنکا کے ساتھ ٹرائی اینگولر سیریز 14 سے 27 نومبر تک شیڈول ہے. ویسٹ انڈین ٹیم چاروں لیگ میچز میں سرخرو ہوئی تو پوائنٹس 88 سے بڑھ کر 92 ہو جائیں گے اور فائنل میں خود سے بہتر رینکنگ میں 6 پوزیشن کے حامل سری لنکا کو زیر کر لیا تو مزید 2 پوائنٹس ہاتھ لگیں گے. اگر کیریبینز دونوں ٹیموں سے ایک ایک میچ ہار جائیں تو خسارہ برداشت کرتے ہوئے 87 تک محدود رہیں گے. اس صورتحال میں فائنل جیت کر بھی پاکستان کو پچھاڑنے کا موقع نہیں ملے گا. پوائنٹس تو برابر 89 ہو جائیں گے لیکن اشاریہ فرق سے گرین شرٹس 8ویں پوزیشن پر ہی رہیں گے. فائنل میچ کم رینکنگ کے حامل زمبابوے سے ہوا تو کیریبینز کو ایک بھی پوائنٹ نہیں ملے گا.